السلام عليك يا حبيب الله، جتنا دیا سرکار نے مجھ کو، اتنے میری اوقات نہیں، یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں، تو بھی وہی پر جا جس در پہ سب کی بگڑی بنتی ہے، ایک تیری تقدیر بنانا ان کے لیے کچھ بات نہیں۔ کلامِ اعلیٰ حضرت، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی۔ ایک بار محبت اللہ کی، سبحان اللہ، لا ورب عرش جس کو جو ملا ان سے ملا، لا ورب عرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، قبر میں لہرا حشر چشم نور کے، قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور کے، جلوہ
فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی آخری شعر ربنا لك سبحان اللہ سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو جا سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو جا اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی اللہ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں گھر مان گیا نبی رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھن واسطے تشریف گھننا سن جناب محمد عاقب صلی اللہ علیہ وسلم